آج کا سوال، قرآن میں اللہ نے آسمان کے تاروں کا کیا مقصد بتایا ہے؟ آپشنز ہیں، اے تاریخ کی جانکاری کے لیے، بی تقدیر کی جانکاری کے لیے، سی خوبصورتی، سمت اور شیطان کو مارنے کے لیے، ڈی لوگوں کے نیچر پہچاننے کے لیے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارے کل کے سوال کا صحیح جواب ہے سی، بھیڑیا۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔